बेबी ब्लूज का ड्यूरेशन है वो तकरीबन 1 वीक to 10 डेज रहता है. ठीक है. फिर हम अगर नेक्स्ट की तरफ मूव करें विच इज अ बिट स्वेयर, वो है पोस्टपार्टम डिप्रेशन. अच्छा. जब हम डिप्रेशन कहते हैं तो देन इट बिकम्स अ डिसऑर्डर. डिसऑर्डर का मतलब है कि बीमारी है, मसला है, जहनी मसला है, और उसके लिए ऑफ कोर्स आपको हेल्प चाहिए, आपको सर्विसेज चाहिए. मैं हमेशा बात करती हूँ कि अगर आपको दांत में दर्द है तो आप डेंटिस्ट के पास जाएंगे, यू वोंट गो टू अ कार्डियोलॉजिस्ट. ठीक है. इस तरह से अगर आपको लग रहा है कि देयर इज अ मेंटल हेल्थ इशू, सो यू नीड टू गो टू द एप्रोप्रिएट कंसर्न्ड पर्सन जो कि एक मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल है. Exactly. कोशिश करें कि पहले साइकोथेरेपी जिसको हम कहते हैं उससे अगर मसला हल हो सकता है, अगर उस लेवल पे है तो उनसे कंसल्ट करें. अगर ज़रूरत लगेगी तो वो खुद आपको आगे रेफर करेंगे, मतलब आप साइकेट्रिस्ट से मेडिसिन लें. मेल्स में जहाँ पे हमें लगता है कि नहीं इनको क्या फ़र्क पड़ रहा है, सो इट्स नॉट लाइक दैट. हमारे यहाँ सोसाइटी में मेल्स की इमोशनल एक्सप्रेशन उस तरह से नहीं है जैसे ख़वातीन की है. जैसे डिप्रेशन जो है वो टिपिकली मैनिफेस्ट होता है या उसके सिम्टम ये हैं कि वो लो मूड रहेगा, लेकिन रिसर्चर्स ये शो करती हैं कि मेल्स में डिप्रेशन एंगर की फॉर्म में भी ज़ाहिर हो रहा है. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर अबीरा बाबर और आप देख रहे हैं एफएम सेहत ज़िंदगी की नशरियात. और आज हम इस प्रोग्राम में जो इशू डिस्कस करने जा रहे हैं अपने डॉक्टर साहिबान से वो होगा मेंटल हेल्थ से रेलेवेंट. जैसे कि हम जानते हैं कि मेंटल हेल्थ पे अभी भी बात करने को स्टिग्मा समझा जाता है. बहुत सारे लोग क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट के पास जाने को भी टैबू समझते हैं. इन तमाम चीज़ों के बारे में हम जानेंगे कि कितना ज़रूरी है मर्द और ख़वातीन दोनों के लिए ही अपनी मेंटल हेल्थ को कंसिडर करना और किसी एक्सपर्ट की एडवाइस लेना. और अगर इन तमाम मसाइल की बात की जाए तो आज जो हमारा मेन टॉपिक रहेगा वो होगा पोस्टपार्टम डिप्रेशन. और इसके लिए हमारे साथ जो माहिर नफ्सियात मौजूद हैं, आइए चलिए आपको उनसे मिलवाते हैं. राकिया अशरफ हमारे साथ मौजूद है. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो. थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर. यू वेलकम. हमें बहुत खुशी हुई है आप हमारे शो पर आई हैं. एंड बीइंग अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, सबसे पहले मैं आपसे यही पूछना चाहूँगी कि जो भी हमारे व्यूवर्स हैं आप उनको पोस्टपार्टम डिप्रेशन के बारे में किस तरह से गाइड करेंगी कि बेसिकली ये है क्या? अच्छा, since I am working in Lady Wellington Hospital, which is a gynae hospital, so सबसे ज़्यादा केसेस ऑफ कोर्स बाकी मेंटल हेल्थ इश्यूज़ के साथ भी हम देखते हैं, सबसे ज़्यादा केसेस जो मैं इनकाउंटर करती हूँ वो पोस्टपार्टम केसेस होते हैं. अब जब पोस्टपार्टम डिसऑर्डर्स की हम बात करें तो देयर इज़ अ कैटेगराइजेशन. सबसे पहले इसमें आता है बेबी ब्लूज़ आते हैं. बेबी ब्लूज़ ये है कि आफ्टर डिलीवरिंग आफ्टर गिविंग बर्थ टू अ बेबी एक खातून जो है वो नॉर्मल कुछ मूड चेंजेस से गुजरती है जिसमें चिड़चिड़ापन है, लो मूड होना है, थोड़ा बहुत गुस्सा आ जाना है, आप थोड़ा अनकंफर्टेबल फील कर रहे होते हो. और वो ये जो बेबी ब्लूज का ड्यूरेशन है वो तकरीबन 1 वीक to 10 डेज रहता है. ठीक है. फिर हम अगर नेक्स्ट की तरफ मूव करें विच इज अ बिट स्वेयर, वो है पोस्टपार्टम डिप्रेशन. अच्छा. जब हम डिप्रेशन कहते हैं तो देन इट बिकम्स अ डिसऑर्डर. डिसऑर्डर का मतलब है कि बीमारी है, मसला है, जहनी मसला है, और उसके लिए ऑफ कोर्स आपको हेल्प चाहिए, आपको सर्विसेज चाहिए. जो पोस्टपार्टम डिप्रेशन है वो यूजुअली 2 वीक्स या से ज़्यादा जो है वो उसकी ड्यूरेशन होती है, वो लास्ट करता है. और फिर 2 वीक्स से ज़्यादा स्टार्ट होता है, इसकी इंटेंसिटी ज़्यादा होती है. जो मैंने पहले सिम्टम्स बताए वही होते हैं, लेकिन इसके साथ साथ ये होता है कि आपको अपना आप बुरा लग रहा होता है. टाइम्स द बेबी यू हैव जस्ट डिलीवर्ड, जो कि अभी सबसे प्यारी चीज़ लगनी चाहिए थी, वो बुरा लग रहा होता है. आपको एक डिसएसोसिएशन फील हो रही होती है बेबी के साथ, आपको हर चीज़ बुरी लग रही होती है, आपको अपना बुरा लग रहा होता है, सेल्फ एस्टीम आपकी लो होती है. आपको फिर सबसे बड़ी बात, आपको गिल्ट फील हो रहा होता है कि आप अच्छा फील क्यों नहीं कर रहे. सो यू नो दैट डबल्स द प्रॉब्लम कि आप एक तो लो फील कर रहे हैं और फिर आपकी इमोशनल वैलिडेशन भी नहीं है, आपको ये भी बुरा लग रहा है कि आप ऐसा फील क्यों कर रहे हैं. सो अब फिर थर्ड जो डिसऑर्डर है पोस्टपार्टम डिसऑर्डर्स की कैटेगरी में, जो हम थोड़ा इग्नोर कर जाते हैं, वो एक स्वेयर डिसऑर्डर है, दैट इज पोस्टपार्टम साइकोसिस. सो पोस्टपार्टम साइकोसिस में क्या होता है कि जैसे स्किज़ोफ्रेनिया वगैरह में
اس کے سمٹمز یہ ہوتے ہیں کہ ڈیلوژنز ہیں, ہلوسینیشنز ہیں, خود سے باتیں کر رہی ہیں, آوازیں آ رہی ہیں, چیزیں دکھائی دے رہی ہیں. سو یہ بھی ایک کیٹیگرائزیشن ہے اور اس کے لیے میڈیسنز جو ہیں وہ نیسسری ہیں, ریکوائرڈ ہیں. اگر ہم جنرلی بات کریں تو پوسٹ پارٹم ڈس آرڈرز آپ دیکھ لیں کہ پاکستان میں 28 to 63% ہے. سو وچ از بیٹ ہائی آف اے ریشو. اینڈ ہیونگ سیڈ دیٹ میں یہ بھی بتاؤں گی کہ ایشیا میں جو وہ کنٹری جہاں پہ پوسٹ پارٹم ڈس آرڈر سب سے زیادہ ہیں وہ پاکستان ہے. سو اس سے ہائی لائٹ ہوتا ہے کہ ہمیں کتنا ضروری ہے کہ ہم بات کریں کہ خاتون جب کہ ایک بیبی ڈیلیور کرتی ہے وہ کن چینجز سے انڈر گو ہوتی ہے اور اس کو کیا کیا پرابلمس فیس کرنے پڑتے ہیں, سو دیٹ وی کین ٹاک اباؤٹ دا سپورٹ شی کین گیٹ فرام دا سوسائٹی اینڈ فرام ہر سرکل. سو اگر ہم اس میں بات کریں جیسے ہم کہیں کہ 5 out of 7 یا 6 out of 7 جو ویمن ہیں وہ بیبی بلو سے گزرتی ہیں. یہ خود سے سبسائڈ ہو جاتا ہے, اس میں بہت الارمنگ چیز نہیں ہے. 7-8 دن 10 دن میں کچھ موڈ چینجز آ جاتی ہیں, لیکن پرابلم تب ہوتا ہے جب ان میں سے 4 out of those 7 women they go to postpartum depression اور 1 out of those 7 they go to postpartum psychosis کی جو ان کی کنڈیشن ہوتی ہے. سو اتنی ریشو ہے. تو پوسٹ پارٹم ڈپریشن جو ہے آپ کہہ لیں کہ وہ ایون وہ میٹرنل ڈیتھ کی کاز ہے بہت زیادہ, کیونکہ کیونکہ یہ اتنا بڑھ جاتا ہے, ہمیں لگتا ہے بس ڈپریشن ہے اور وہ سبسائڈ ہو جائے گا. نو, سم ٹائمز اٹ گیٹس سو سویئر کہ وہی خاتون سیوسائڈ اٹیمپٹ کر رہی ہوتی ہے اور کبھی کبھی سیوسائڈ کر بھی لیتی ہیں. میں لیڈی ولنگٹن میں ہوتی ہوں, میرے پاس ایسے کیسز آتے ہیں, میں دیکھتی ہوں جہاں پہ دا ویمن فیل سو انویلیڈیٹیڈ اور وہ اتنا ڈپریسڈ موڈ ہوتا ہے کہ فائنلی وہ کچھ نہ کچھ کوئی سیلف ہارم کی کوشش کرتی ہے, یا اس کو ہوتا ہے کہ میں نے اس بچے کو نہیں دیکھنا, یا میں نے گھر میں دینا, یا میں ہوں ہی بری, یا پھر ظاہر ہے نہ وہ اور نہ آس پاس والے اس چیز کو ایز این ایشو ریئلائز کر رہے ہوتے ہیں. یہ سب سے امپورٹنٹ ہے اور اسی لیے ہم اپنے پلیٹ فارم کے تھرو کوشش کرتے ہیں کہ اس طرح کے جو ایشوز ہیں ان پہ بات کی جائے تاکہ لوگوں کو اویئرنیس ہو کہ ہم ان کو بھی ٹریٹ کروائیں. اچھا, جب پوسٹ پارٹم کی تو ہم نے بات کی ہے کہ واٹ آر دا سمٹمز اینڈ آل دیز تھنگس, لیکن اس کے کیا وجوہات ہوتی ہیں؟ پوسٹ پارٹم ڈپریشن ہوتا کس وجہ سے ہے؟ اچھا, اس کے دیر از نو ون رول آف کورس, کئی ڈفرینٹ ریزنس ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہارمونس جو ہیں وہ تو چینج ہو رہے ہیں. کچھ ہارمونس جو ہیں پروجسٹرون جن کا لیول جو ہے پریگنینسی میں بہت ہائی تھا, وہ ایک دم جب دا ویمن ہیز ڈیلیورڈ دا بیبی تو وہ پھر لو ہو گیا, اس کی وجہ سے چینجز آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اب ان کو ان ہارمونل جو چینجز ہیں ان کو کچھ لوگ ایزیلی کاؤنٹر کر لیتے ہیں اور کچھ لوگوں کے لیے وہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. سیکنڈلی بہت سے فیکٹرز ہوتے ہیں, خاتون کی ایکسپیکٹیشنز یا پھر فیملی کی ایکسپیکٹیشنز وہ کبھی کبھی بہت پریشرائز کر رہی ہوتی ہے. اس کے علاوہ اگر پہلے سے کچھ پری سیٹ مائنڈ ہے, کبھی جینڈر کو لے کے, کبھی کسی اور چیز کو لے کے, یا پریشر ہے, سوشل برڈنز ہیں. پھر بہت دفعہ خواتین جو ہیں ان کو کیئر تو مل رہی ہوتی ہے, ان کا آلریڈی ہو سکتا ہے کوئی اور ایشو ہو جو پہلے سے چل رہا ہو, لیکن ڈیورنگ پریگنینسی شی از بینگ ٹیکن کیئر آف, تو وہ اتنا ایشو ہائی لائٹ نہیں ہوتا. لیکن ونس دا ویمن ہیز ڈیلیورڈ دا بیبی تو اس کے بعد جو اس کے فیئرز ہیں, جو اپریہینشنز ہیں, جو کہیں آپ کہہ لیں کہ چھپے دبے ہوئے خیالات ہیں, نیگیٹو تھاٹس ہیں, وہ ابھرتی ہیں. ہارمونل لیول بھی چینج ہوا ہے, اور پھر کبھی وہی جیسے اپریہینشنز ہیں, کبھی سپورٹ کا نہ ہونا ہے, کبھی لوگوں کا بہت زیادہ کرٹیسزم ہے یا اس طرح کا ایٹیٹیوڈ ہے جو خاتون کو یہ فیل کروا رہا ہے کہ ناؤ شی از نو مور دیٹ امپورٹنٹ جو کہ وہ پہلے تھی. تو یہ ان میں سے کوئی بھی ریزن ہو سکتی ہے. بس یہ ہے ایموشنل ریزنز ہیں, سوشل ریزنز ہیں, پھر یہ کہ بایولوجیکل فیکٹرز تو ڈیفینیٹلی ہیں ہی اس میں, وہ بہت سے فیکٹرز ہو سکتے ہیں. پھر میں نے جیسے پہلے بتایا کہ اور بھی کوئی ریزن ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے پہلے سے اس کے کچھ کور بلیف جس کو ہم کہتے ہیں, پہلے سے اپنے بارے میں اس کے خیالات کچھ اس طرح کے ہوں. اور ایک یہ بات یہ ہے کہ ڈیلیورنگ اے بیبی از سچ این امپورٹنٹ تھنگ, ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. سو جب ایک امپورٹنٹ پروسیس سے آپ گزرتے ہو تو یو کین ناٹ بہیو ان اے ڈیفینیٹ وے. ضروری نہیں ہے کہ آپ خوش ہی ہو. آپ وومین سے یا پھر ایون پیرنٹ سے, فادر سے بھی ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ دے نیڈ ٹو بہیو دس وے, جبکہ ایموشنز آپ کے ایسی چیزیں جو کہ کبھی بھی ڈیفائنڈ نہیں. ایگزیکٹلی, آپ کو اپنے ایموشنز کو کبھی بھی سپریس نہیں کرنا چاہیے. اچھا, جس طرح کہ آپ نے بھی بتایا کہ
جو میل جینڈر ہے اس پر بھی ایکول پریشر ہوتا ہے. تو صرف خواتین نہیں ہوتی جو پوسٹ پارٹم ڈپریشن یا ان مسائل سے گزر رہی ہیں, پیٹرنل ڈپریشن بھی ہوتی ہے. تو اس کے بارے میں آپ ہمارے ویورز کو کس طرح سے بتائیں گی؟ بالکل, پیٹرنل ڈپریشن ایک ایسی چیز ہے, ایک ایسا فینومین ہے جو مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ دس از ویری لیس ٹاکڈ اباؤٹ. ایون آپ دیکھیں پوسٹ پارٹم کے بارے میں ہی لوگ اس کو زیادہ انڈورس نہیں کرتے, ایکسیپٹ نہیں کرتے. تو کہاں میلز میں جہاں پہ ہمیں لگتا ہے کہ نہیں ان کو کیا فرق پڑ رہا ہے. سو اٹس ناٹ لائک دیٹ. ہمارے ہاں سوسائٹی میں میلز کی ایموشنل ایکسپریشن اس طرح سے نہیں ہے جیسے خواتین کی ہے. جیسے ڈپریشن جو ہے وہ ٹپیکلی مینیفیسٹ ہوتا ہے, یا اس کے سمٹم یہ ہیں کہ وہ لو موڈ رہے گا, لیکن ریسرچز یہ شو کرتی ہیں کہ میلز میں ڈپریشن اینگر کی فارم میں بھی ظاہر ہوتا ہے. جی, تو اگر آپ کو لگے کہ ایک میل آپ کے گھر میں کوئی بھی ہے, بھائی, آپ کے فادر یا کوئی, اگر آپ کو لگے کہ وہ پہلے تو اتنا غصہ نہیں کر رہے تھے, آل آف اے سڈن بہت غصہ آنے لگ گیا ہے, بہت ایک دم سے ریئیکٹیو ہو رہے ہیں, تو مے بی دیر از سم لیول آف سپریسڈ اسٹریس. ہو سکتا ہے کوئی ایسی پریشانی ہے چونکہ وہ اس طرح مینیفیسٹ نہیں کر رہے. تو اس طرح سے جب ایک بیبی ڈیلیور ہوتا ہے تو جہاں پہ ایک خاتون پہ پریشر ہوتا ہے وہاں پہ ایک آدمی پہ بھی بہت پریشر ہوتا ہے. آف کورس ہی آلسو ہیز ٹو ڈو اے لاٹ آف سیکریفائسز ایٹ ٹائمز, کمپرومائزز, پھر بہت سی رسپانسبلٹی ہے جو کہ پوری کرنی پڑتی ہے, اور بہت سے چینجز ہوتے ہیں. ایک ٹرانزیشن ہے جو کہ میاں بیوی دونوں کی لائف میں ہے. سو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ اٹس ناٹ اونلی کہ ایک ماں کا صرف بچہ نہیں ہے, باپ کا بھی بچہ ہے, اس کے اندر بھی چینجز آئیں گی, وہ بھی چیزوں سے گو تھرو کرے گا, بس ہم وہ ایکسپریس نہیں کر پاتا ویسے. سو وی ڈو ناٹ ریئلائز دیٹ. سو پیٹرنل ڈپریشن جو ہے دیٹ ایگزسٹ, اور وہ ہوتا ہے. بالکل. اور وہی والی بات ہے کہ خواتین کے بارے میں تو پھر بھی ڈپریشن, موڈ سوئنگز, ہارمونل چینجز پہ ہم کسی نہ کسی پر ڈال دیتے ہیں خواتین پہ, پر مرد حضرات کو ابھی بھی مرد حضرات کو اس طرح سے ہمیں وہ نہیں دیتے ہیں ہم یہ ایج, ابھی بھی وہ ہے کہ آدمی روتا نہیں ہے, مرد روتا نہیں ہے, یہ والی ساری سچویشنز ہیں. میرا خیال ہے یہ اسٹیریوٹائپس بریک کرنے چاہیے تاکہ جو ہماری مینٹل ہیلتھ ہے وہ بہتر ہو سکے. اچھا راکیہ, جیسے آپ نے بتایا کہ پوسٹ پارٹم جو ڈپریشن ہے وہ رائٹ آفٹر دا برتھ اسٹارٹ ہو جاتا ہے, بٹ کچھ لوگوں کو آن دا ٹائم آف برتھ وہ فیل نہیں ہوتا, 2-3 مہینے بعد یا ایون 1-8 سال بعد بھی جا کر یہ ہو جاتا ہے. تو اس کے بارے میں آپ کیا گائیڈ کرو گے کہ لائک کتنے ٹائم تک ہمیں پوسٹ پارٹم ڈپریشن ہو سکتا ہے آفٹر دا چائلڈ برتھ؟ اچھا, موسٹ لائکلی چانسز تو یہی ہیں کہ آپ کو ود ان 3 months ان کے سمٹمس کچھ اپیئر ہونا اسٹارٹ ہو جائیں گے, لیکن ناٹ نیسسرلی. ہو سکتا ہے کہ 6 months تک یہ چلے, اور کبھی کبھی ان سم کیسز ایسا بھی ہوتا ہے کہ ٹل 1 year جو ہے اس کے سمٹمس, لیکن 1 year از اے کرائٹیریا, 1 سال تک کوئی نہ کوئی سمٹمس اس کے اپیئر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ہو سکتا ہے اس ٹائم پہ ایک خاتون بہت زیادہ اوور ویلمڈ ہے یا رسپانسبلٹیز کا شکار ہے, تو وہ اپنے ایموشنس کو ویسے فیل ہی نہیں کر پا رہی. لیکن جب سب ایک دم آپ جو یہاں پہ ہوتا ہے ٹپیکلی رش بھی ہوتا ہے اور لوگ آتے ہیں اور مبارک وغیرہ, جب ایک خاتون واپس آتی ہے اپنی روٹین میں, بہت سے فیکٹرز ہو سکتے ہیں. وہ پریشر بھی ہو سکتا ہے, وہ برڈن بھی ہو سکتا ہے, وہ ایک ڈفرینٹ ہونے کا احساس بھی ہو سکتا ہے. بیکاز ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے, وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ, ہمیں کوئی پریپیئر نہیں کرتا ان چینجز کے لیے. ایگزیکٹلی. Nobody prepares us کہ what would be the life after marriage. ٹھیک ہے, کوئی نہیں ہمیں بتاتا کہ شادی بیسکلی ہے کیا. اب آپ شادی کی بات کریں, اس کی تیاری کی, تو آپ اس کی تیاری کریں, جوڑا کیا ہے, and you know how you are going about the shopping process. لیکن شادی کے بعد زندگی گزارنی کیسے, nobody talks about it. کوئی ہمیں گائیڈ نہیں کرتا. ماں کیسے بننا ہے, ماں بننے کا پروسیس, ماں بننے کے پروسیس میں کیا چینجز آئیں گی, nobody talks about it. پھر جب ایک آپ ماں بن جاتے ہو تو اس کے بعد آپ کو کیا کیا کرنا ہے. پھر ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ آپ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے. بالکل, بیکاز بالکل آپ سے یہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے, آپ خود بھی کرتے ہو. آئی ایم اے ورکنگ وومین, آئی ہیو اے لٹل چائلڈ, اور میں ایک میٹرنل گلٹ میں بہت زیادہ کبھی کبھی وی ڈو انڈر گو کہ جی ہم بچہ چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں پیچھے, اینڈ یو نو مامی گلٹ. سو آئی تھنک دیر از اے گریٹ نیڈ کہ فیملی میں کچھ سپورٹ گروپس ہوں, کچھ آپ کے, یا پھر آپ کو کوئی گائیڈنس ایسی ملے, تاکہ ضروری نہیں ہے کہ فوراً بعد, جیسے اگر میں 3-4 months بعد اگر مے بی ہیو اسٹارٹیڈ ری ڈوئنگ مائی جاب, تو اس کے بعد مجھے ایک دم سمٹمز آنے لگ جاتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ فوراً نہ ہو, کچھ عرصے بعد ہو. پھر ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے جینڈر, جو بیبی کی جینڈر ہے کبھی کبھی وہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. سو آپ کو ضروری نہیں ہے اسی ٹائم کچھ, اس ٹائم بھی لوگ اس طرح سے کرتے ہیں کہ بیٹی ہو گئی ہے, پہلے بھی بیٹیاں تھیں, یا پہلے بھی بیٹا تھا, اب تو فیملی کمپلیٹ نہیں ہوئی. سو یو نو اس طرح کے, اور یہ باتیں ہو سکتا ہے اس ٹائم نہ ہوں, جب آپ باہر نکلیں یا کچھ عرصے بعد آپ کو اس طرح کی باتیں سننی پڑیں, لوگوں سے
ml है, तो तब भी हो सकता है कि you start feeling low. You know, there is no definite one rule. पर आपने ये देखना है कि जब भी आपको वो symptoms आ रहे हैं खातून को, या आप लोग नोट करें कि अगर आपके आसपास एक the woman who has undergone the process of giving birth to a baby, अगर उनको ये सारे symptoms आ रहे हैं तो help is available. Exactly. और आराम से कंसिडर करना ज़रूरी है. ये बहुत अच्छी बात की आपने. अच्छा, ये तो हमें बहुत अच्छे से अंदाज़ा हो गया what is postpartum depression and paternal depression as well, which is equally important. लेकिन मैं चाहूँगी कि आप इन पर हमें ये ज़रूर बताएं कि इसका इलाज क्या है, और जो भी देखने वाले नाजरीन हैं अगर उनको ऐसे कोई भी सिम्टम्स नज़र आते हैं तो उनको किस सूरत में किस स्पेशलिस्ट के पास जाना चाहिए. बिल्कुल ठीक. अच्छा, अब जब सिम्टम्स हैं, सबसे पहले एज़ यूजुअल हम हमेशा कहते हैं मेडिकल अप्रोचेस आप जितनी भी देख लें कि 2 टाइप्स की अप्रोचेस हैं. एक तो प्रिवेंटिव स्ट्रैटेजीज़ हैं, और एक मतलब आप इससे पहले कि मसला हो आप पहले ही उसके लिए प्रिवेंटिव एहतियात कर लें. तो मुझे लगता है कि हमें बीइंग नेशन हमें प्रिवेंटिव स्ट्रैटेजीज़ पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए. व्हाट वी यूजुअली डू, हम एक दफ़ा मसला हो जाता है उसके बाद हम उस पर बात करते हैं. तो प्रिवेंटिव स्ट्रैटेजीज़ में मैं कुछ ये कहूँगी कि आप अपना लाइफस्टाइल जो है उसको ज़रूर आप हेल्दी रखें, और वो रखें जो कि बेसिकली जब ज़ाहिर एक प्रेशर ऑलरेडी है और आप बहुत ज़्यादा प्रेशर ले रहे हैं तो यू फॉरगेट योरसेल्फ व्हेन यू बिकम अ मदर और अ फादर. तो आपको भूल जाता है कि यू हैव योर ओन आइडेंटिटी. तो आई थिंक प्रिवेंटिव स्ट्रैटेजीज में कि आप अपने आप को इंपॉर्टेंस दें, आप खुद को टाइम दें, आप अपने पीयर ग्रुप या जो भी आपका सपोर्ट का सिस्टम सर्कल है आप उनके कोशिश करें कि ऐसे लोग जो कि नेगेटिविटी प्रोवोक करेंगे ऐसी सिचुएशन में उनको अवॉइड करें. हम हर किसी को जवाब हमेशा नहीं दे सकते, लेकिन आप थोड़ा अवॉइड कर सकते हैं ताकि आप अपने जो स्ट्रेस के फैक्टर्स हैं आप उनसे थोड़ा सा साइड पे हो जाएं, या उनसे पहले ही बच जाएं. बिल्कुल, बिकॉज होता क्या है उस टाइम पे आप ओवर स्टिमुलेटेड होते हो, आपका हार्मोनल लेवल ऑलरेडी हाई है. तो अगर कोई कुछ बात कर देगा नॉर्मली शायद मुझे वो इफेक्ट ना करे, बट उस टाइम पे मैं बहुत रिएक्ट कर दूंगी और वो चीज़ लॉन्ग लास्टिंग भी हो सकती है. सो पहले तो आप प्रिवेंटिव लेवल पे फोकस करें. फिर सेकेंडली जब एक दफ़ा गॉड फॉरबिड अगर मसला, प्रिवेंटिव लेवल में एक और मैं टेक्निक बताऊंगी, 5-5-5 की हम टेक्निक कहते हैं. उसमें ये कि 5 days ऑन बेड, कंप्लीटली बेड रेस्ट करें खातून जो है आफ्टर डिलीवरिंग बेबी, और फिर 5 days जो है वो नियर बेड अराउंड बेड आप करें, और 5 days जो है वो फिर आप वापस जो है अपनी एक्टिविटीज़ में वापस जाना की कोशिश करें. सो ये है कि स्टेप बाय स्टेप. होता क्या है, हमें फ़ौरन जल्दी होती है कि हम जैसे पहले थे हम फ़ौरन से वैसे हो जाए. सो नो, it's a very cumbersome process. आपने एक न्यू you have given birth to a new life, तो आपको खुद को कहीं ना कहीं उस चीज़ को इंडोर्स करना चाहिए, और ये प्रिवेंट भी करेगा आपको कि कोई मसला ना हो जाए. फिर सेकेंड पार्ट ऑफ दिस इज़ कि अगर गॉड फॉरबिड मसला स्टार्ट हो गया आपको एक दफ़ा, तो फिर आपने क्या करना है, जितना हो सके आप सपोर्ट की और वैलिडेशन की कोशिश करें. आप खुद कहें कि लाइक यू आर इम्पॉर्टेंट, और आप अपनी स्ट्रेंथ्स पे फोकस करें, पॉजिटिव एस्पेक्ट्स पे फोकस करें. बट जब हम कहते हैं मसला हो गया तो आप ना चाहते हुए भी नेगेटिव थॉट्स का शिकार हो रहे होते हो. इन दैट केस आई थिंक इट्स इम्पॉर्टेंट कि आप हेल्प सीख करें, और वो हेल्प जो है वो एक प्रोफेशनल हेल्प हो तो वो बेहतर है. ताकि जिनकी एक्सपर्टीज़ है, जैसे मैं हमेशा बात करती हूँ कि अगर आपको दांत में दर्द है तो आप डेंटिस्ट के पास जाएंगे, यू वोंट गो टू अ कार्डियोलॉजिस्ट. ठीक है, इस तरह से अगर आपको लग रहा है कि देयर इज अ मेंटल हेल्थ इशू, सो यू नीड टू गो टू द अप्रोप्रिएट कंसर्न्ड पर्सन जो कि एक मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल है. कोशिश करें कि पहले साइकोथेरेपी जिसको हम कहते हैं उससे अगर मसला हल हो सकता है, अगर उस लेवल पे है तो उनसे कंसल्ट करें. अगर ज़रूरत लगेगी तो वो खुद आपको आगे रेफर करेंगे, मतलब आप साइकेट्रिस्ट से मेडिसिन लें. सो इट्स इम्पॉर्टेंट कि आप उस चीज़ को इम्पोर्टेंस दें, और उस चीज़ को आप वो निप द इविल इन द बड वाली बात है, जैसे स्टार्ट हो सिम्टम्स आपको लगे कि मसला बढ़ रहा है तो उसको अवॉइड न करें. एक और जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, वी नीड टू understand that we like commonly हम कहते हैं एक मुहावरा है कि you cannot pour from an empty vessel. बिल्कुल. अगर आप खुद एम्प्टी होंगे एज अ मदर, इफ यू डू नॉट हैव मच ऑफ दैट कैपेसिटी, तो आप अपने बच्चे का ख्याल नहीं रख सकते. बिल्कुल, एग्जैक्टली. ये खुश इंसान ही बाकी सबको खुश रख सकते हैं. आप ख्याल करते हैं बच्चे की हर छोटी छोटी चीज़ का, बट यू फॉरगेट टेकिंग केयर ऑफ योरसेल्फ एट द एंड.
بچے پہ وہ چیز افیکٹ آتا ہے. تو یہ بہت کیونکہ وہ بھی لیٹر آن سٹیجز میں وہی پیٹرن فالو کرتا ہے, وہ بھی نیگلیکٹ کرتا ہے اپنے آپ کو. بہت ریسرچز ہیں جو کہتی ہیں کہ بچہ جو ہے ان میں بہت ایشوز آنے لگ جاتے ہیں اف دا مدر ڈیولپمنٹل ایشوز. جی ڈیولپمنٹل ایشوز, لرننگ ڈسیبلٹیز اور بہت سے ایشوز. اف دا مدر ہیز انڈروینٹ پوسٹ پارٹم ڈپریشن اور وہ ان ایڈریسڈ رہا ہے اور بالکل وہ کسی, تو پھر ہو سکتا ہے کہ وہ بیبی کو, کیونکہ یہ بھی ہے کہ نا جو بیبی کا مائنڈ, جو برین کی گروتھ ہے وہ فرسٹ 2 ایئرس میں بہت زیادہ ریپڈ ہے. سو دا وے دا مدر از ٹریٹنگ, جس طرح سے فیملی مدر بچے کو لے کے چل رہی ہے, وہ اس کی ڈیولپمنٹ پہ افیکٹ کرے گا. سو اٹس امپورٹنٹ, اگر مدر ٹھیک نہیں ہے تو وہ ہیلپ سیک کریں پروفیشنل. بالکل, بہت بہت شکریہ آپ کا راکیہ, آپ نے بہت اچھے سے ہمارے تمام ویورز کے لیے ڈیٹیلڈ پیٹرن میں بتایا کہ کیا سائنز اینڈ سمٹمز ہیں, کس وقت علاج کروانا چاہیے, کس سے کروانا چاہیے. اور آئی ہوپ کہ ہمارے ویورز کو آج کا ہمارا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا اور آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا ہمارے شو سے. اور اسی طرح آپ ہمارے شو کو دیکھتے رہیں, ایف ایم صحت زندگی کی نشریات کو دیکھتے رہیں. آج کے لیے اجازت دیجیے مجھے, انشاءاللہ میں جلد ملوں گی with another guest and some amazing information. Till then, take care. اللہ حافظ.